بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. क्यों न हो मुमताज इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, क्यों न हो मुमताज इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, वहाँ मजहब किताबों में, वहाँ मजहब किताबों में, वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में, यहाँ कुरान सीनों में। इंतहाई वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, अजीज नौजवान साथियों, जामिया मखज़नुल उलूम के मुस्तनद उलमाए किराम व असातिज़ा किराम, खानपुर में रहने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ सामईन गिरामी, स्टेज पर जलवा अफरोज अकाबरीन बुजुर्गान दीन, सदर जलसा जानशीन हाफिज़ुल हदीस मसनद नशीन शेख हैदर आस्ती हजरत मौलाना फजलुर रहमान दर आस्ती दामत बरकातुहुल आलिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें एक बहुत ही बासआदत मजलिस में शिरकत का मौका अता फरमाया। मुझे पहली मरतबा इस आदिमुशान इज्तिमा में आप हजरात के सामने कुछ गुजारिशात पेश करने का मौका मिला है। दुआ है कि अल्लाह के आलम रब्बुल जलाल इन टूटी फूटी गुजारिशात को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आज का ये जलसा सालाना तकरीब खत्म बुखारी शरीफ इंशाअल्लाह अज़ीज़, इसमें उलमाए किराम को और जामिया मखज़नुल उलूम खानपुर के वो फुज़ला और मुतख़स्सिसीन आज इंशाअल्लाह ताला आखिरी हदीस शरीफ का दर्स अपने अकाबरीन से और अपने अकाबरीन की दुआओं से इंशाअल्लाह ताला मुस्तफ़ीद होंगे। और ये बुखारी शरीफ जो कि इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ताला ने बड़ी मेहनत पुरखलूस मेहनतों के बाद लिखी, और एक हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही लिल इमाम बुखारी में लिखने से पहले इस बात की पाबंदी फरमाई थी कि जब हदीस मुबारक लिखनी होती, हदीस मुबारक लिखने से पहले गुस्ल फरमाया करते, गुस्ल फरमाने के बाद दो रकात नमाज नफिल पढ़ते, अल्लाह के दरबार में दुआगो होते,
حدیث کو اپنی کتاب میں لکھتے امام بخاری رحمت اللہ علیہ لاکھوں حدیثوں کے حافظ تھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ 6 لاکھ حدیثوں کے حافظ تھے ان کے سینوں میں حدیثوں کا انبار تھا لیکن ان تمام لاکھوں حدیثوں میں سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صرف اور صرف 7000 حدیثیں اپنی کتاب میں لکھی یقین جانیے وہ حدیثیں جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھی وہ 14000 رکعتیں پڑھنے کے بعد 14000 نوافل پڑھنے کے بعد لکھی اور کئی مرتبہ اللہ کے دربار میں دعا کر کے اپنی کتاب میں وہ بخاری شریف کے اندر حدیث مبارک کو لے کر آئے آج امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا نام امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی کتاب پوری دنیا میں اپنا لوہا منوا رہی ہے اور وہ کتاب ہے کہ جس کو محدثین نے جس کو مفسرین نے اصح الکتب فی باب کتاب اللہ کا لقب دیا کہ کتاب اللہ کے بعد اللہ کی کتاب کے بعد سب سے اونچا مقام سب سے بہترین مقام اگر کسی کتاب کو ملا ہے تو وہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی صحیح البخاری ہے میں اس مبارک موقع پر آپ تمام احباب کو اور اہلیان خانپور کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے وہ زمانہ کہ جب یہ جامعہ مظہر العلوم کی بنیاد رکھی گئی اور یہاں پر قرآن و حدیث کا کام شروع ہوا اس دن سے لے کر آج تک بغیر کسی تعطل کے تسلسل کے ساتھ یہ سلسلہ جاری ہے اور جامعہ مظہر العلوم میں شروع دن سے لے کر آج تک قرآن و حدیث کا کام اپنی رمق کے ساتھ اپنی تر و تازگی کے ساتھ جاری ہے جس کو شروع کیا تھا دین پور کے اندر جس کو شروع کیا تھا بستی درخواست میں حافظ محمود الدین دین پوری نے اور جس کو شروع کیا تھا حافظ الحدیث حضرت مولانا محمد عبداللہ درخواستی نظر اللہ مرقدہ نے کہ جب یہ خانپور میں آئے تھے خانپور میں قرآن و حدیث کا مدرسہ موجود نہیں تھا جہاں کیڑے مکوڑے اور حشرات الارض کی کائنات تھی اور یہاں پر قرآن و حدیث کی اشد ضرورت تھی حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ قربان جائے انہوں نے یہاں تشریف لا کر خانپور میں آ کر یہاں قدم جمع کر قرآن و حدیث کا علم بلند کیا اور پھر دنیا نے وہ دیکھا کہ حضرت درخواستی نے صرف مدارس ہی کا جال پوری دنیا میں نہیں پھیلایا بلکہ مدارس کے ساتھ ساتھ حضرت نے ہر شعبہ دین کے اندر اپنی خدمات کا لوہا منوایا اور پوری دنیا نے حضرت کی خدمات کے سامنے سر نگو ہو گئے اللہ تعالیٰ حضرت حافظ الحدیث مولانا محمد عبداللہ درخواستی نور اللہ مرقدہ کی خدمات کو قبول و منظور فرما لے کہ وہ پوری دنیا کے اندر آج ان کا نام گونج رہا ہے حدیث مبارک کی نسبت سے قرآن کی برکت سے کہ انہوں نے کئی سال تفسیر پڑھائی کئی سال قرآن مجید کا ترجمہ پڑھایا کئی سال حدیثیں پڑھائی اور صرف حدیثیں پڑھائی نہیں صرف تفسیر پڑھائی نہیں بلکہ وہ حافظ التفسیر بھی تھے وہ حافظ القرآن بھی تھے وہ حافظ الحدیث بھی تھے اور حافظ الحدیث ان کو کسی عام انسان نے کسی عام عالم نے لقب نہیں دیا تھا بلکہ دارالعلوم دیوبند کے روح رواں دارالعلوم دیوبند کے مرکزی اکابر علامہ انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ نے مقدمہ بہاولپور کے موقع پر حضرت مولانا محمد عبداللہ درخواستی رحمت اللہ علیہ کو حافظ الحدیث کا لقب عطا فرمایا اور پھر وہ لقب جو ان کو ملا انہوں نے خدا کی قسم حافظ الحدیث کا لقب ادا کر کے رکھ دیا اور انہوں نے لاکھوں حدیثیں اپنے سینے میں محفوظ کی اور دین پور شریف کا فیض اور حضرت مولانا غلام محمد دین پوری رحمت اللہ علیہ کی توجہات برکات اور دعائیں ان کے ساتھ تھی اور انہوں نے پھر حدیث مبارک کے اندر ایک بہترین خدمات انجام دی آج بھی دین پور کی دعائیں آج بھی دین پور کے بزرگان کی دعائیں الحمدللہ ہمارے ساتھ خان والے درخواستی کے ساتھ جامعہ مظہر العلوم کے ساتھ جامعہ انوار القرآن کے ساتھ الحمدللہ وہ موجود ہے وہ سر پر پہرا دے رہی ہے حضرت حافظ الحدیث دنیا سے چلے گئے لیکن ان کے جانشین حافظ الحدیث حضرت مولانا فدا الرحمان درخواستی نور اللہ مرقدہ وہ بھی خان پور میں رہے قرآن و حدیث کی خدمت کرتے رہے پھر اللہ نے انہیں پوری دنیا میں چن لیا انہوں نے ایسا کام کیا بین الاقوامی طور پر دین کو پیش کیا دعوت کا کام کیا داعی اللہ مبلغ بنے پوری دنیا میں دین کا پیغام پہنچایا پوری دنیا میں مدارس اور مساجد کا جال پھیلایا پھر اللہ نے انہیں
بھی اپنے پاس بلا لیا لیکن ان کا سلسلہ ان کا کام ان کا مشن ان کا کاز ان کا کردار ان کی خدمات آج بھی زندہ ہے آج بھی اسی پر و تازگی کے ساتھ اسی پر و دوہ کے ساتھ اسی جد و جہد کے ساتھ ان کے خانوانے کے لوگ ان کے فرزندان ان کے بھائی ان کے لوگ ان کے احباب آج بھی موجود ہیں اور وہ خدمات اور وہ چیزیں آج بھی الحمدللہ زندہ ہیں اور انشاءاللہ یہ زندہ رہیں گی یہ مدارس کا کام کوئی بند نہیں کر سکتا حکومت نے لاکھ زور لگا لیا کہ مدارس کو بند کرنا ہے خدا کی قسم مدارس بند تو کیا الحمدللہ مدارس ہزاروں کی تعداد میں دن بدن بڑھ رہے ہیں کم ہونا مدارس کی چھٹی میں نہیں ہے مدارس پڑھنے کے لیے آئے ہیں اور انشاءاللہ تا قیامت جب تک یہ دنیا موجود ہے مدارس موجود رہیں گے علماء موجود رہیں گے اہل مدارس موجود رہیں گے طلباء موجود رہیں گے اللہ تعالیٰ اکابرین کی علماء کی طلباء کی حفاظت فرمائے اور میں دعا کرتا ہوں تہے دل سے اللہ تعالیٰ ہمارے حضرت جانشین حافظ الحدیث مدینہ شیخ درخواستی حضرت مولانا فضل الرحمن درخواستی دامت برکاتہم العالیہ کو اللہ تعالیٰ سلامتی صحت اور عمر میں برکت عطا فرمائے اس وقت پورے پاکستان میں نہیں پوری دنیا کے اندر الحمدللہ یہ حضرت درخواستی کا مشن اور حضرت درخواستی کا علم لے کر جا رہے ہیں اور میں دیکھتا ہوں کہ یہ پاکستان میں ایک ایک دن میں کئی پروگرامات کرتے ہیں گلا ساتھ نہیں دے رہا صحت ساتھ نہیں دے رہی لیکن اس کے باوجود قربان جائیں اس مرد قلندر پر اس مرد مجاہد پر کہ دین کے کام میں کوئی رکاوٹ کوئی آنچ آنا برداشت نہیں اپنی صحت کو قربان کر دیا اپنی جان کو قربان کر کے دین کا پیغام الحمدللہ پوری دنیا کے کونے کونے پہ پہنچا رہے ہیں ہم دعا گو ہیں اللہ تعالی ہمارے حضرت کو سلامتی عطا فرمائے ان کا سایہ تادیر خیر و عافیت کے ساتھ ہمارے اوپر ہم سب کے اوپر قائم و دائم فرمائے میں اس پروگرام کے اندر جامعہ انوار القرآن کی جانب سے اور جامعہ انوار القرآن کے محتمم حضرت مولانا قاری حسین احمد درخواستی اور نائب محتمم حضرت مولانا رشید احمد درخواستی دامت برکاتہم العالیہ ان تمام احباب کی جانب سے میں جامعہ مظہر العلوم کے اساتذہ کو ان کی انتظامیہ کو تمام احباب کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں یہاں آ کر جو انوارات و برکات محسوس کیے وہ بیان سے باہر ہیں اسی پر اکتفا کرتا ہوں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین حضرات گرامی آپ حضرات کے سامنے حضرت مولانا حبیب احمد درخواستی صاحب دامت برکاتہم العالیہ خانوادہ درخواست کے تحریکی سفر کا ایک مختصر جائزہ پیش فرما رہے تھے یقیناً دل باغ باغ ہوا اور جی چاہتا تھا کہ ہم ان باتوں کو سنتے لیکن حضرت کی حیثیت ایک میزبان کی بھی ہے تو اس حیثیت سے انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں اپنی بات کو سمیٹا پروردگار عالم ان کو جزائے خیر مرتب فرمائے